نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. معزز خواتین و حضرات، طلباء اور طالبات اور مجالس العلم میں دنیا بھر میں شرکت کرنے والے جملہ مشائخ، علماء، اساتذہ، اسکالرز، الحمدللہ تعالی ہم مجالس العلم کی اس سلسلہ وار گفتگو میں ضرورت مذہب اور وجود باری تعالی کے موضوع پر گفتگو شروع کر چکے ہیں. جب سے اس کرۂ ارضی پر انسانی زندگی کا آغاز ہوا ہے، اجتماعی شکل میں اور معاشروں کو وجود ملا ہے، انسانی معاشروں میں علم اور فکر پروان چڑھا ہے اور اجتماعی یا انفرادی یا اجتماعی سوچ نے جو بھی سمت اختیار کی ہے، انسانی معاشروں کی تاریخ میں جو افکار و نظریات بھی پروان چڑھے اور چلتے چلتے وہ فلسفے کا روپ دھارتے گئے، پھر سائنس کا روپ دھارتے گئے ہیں، انسانی افکار و نظریات یا انسانی علم و فکر کے ارتقاء کا سفر فلسفے اور سائنس تک جا پہنچا ہے. خواہ وہ زمانہ قدیم تھا تو اس وقت بھی انسانی فکر اور انسانی علم اور فلسفہ اور سائنس کے اندر ہمیشہ سے مذہب کا وجود بھی رہا ہے، مذہب کا اقرار بھی رہا ہے، مذہب کی ضرورت کا نہ صرف احساس رہا ہے بلکہ اس کے واضح ثبوت ہر جگہ موجود ہیں، اور اسی طرح خدا کے وجود کا اقرار بھی رہا ہے، ایک خالق کائنات کا ایک تصور رہا ہے. پہلے زمانوں میں مذہب اجتماع کا پورے کے پورے معاشرے میں ایک پورے تصور کے طور پہ، ایک نظام حیات کے طور پہ بھی ایگزسٹ کرتا تھا. پرمیٹیو پیریڈ جو تھا اس میں ریلیجن وہ پرسنل سے زیادہ وہ سوسائٹی کا ٹرائبل تھا، یعنی ایک علاقے میں ایک ٹرائب، ایک قبیلہ آباد ہے تو وہ پوری، یعنی پورا قبیلہ فالوور ہوتا تھا مثلا ایک مذہبی ٹریڈیشن کا. تو گویا مذہب کی ریکگنیشن اوائل زمانہ انسانی تاریخ کے زمانے میں نہ صرف انفرادی تھی بلکہ اجتماعی اور معاشرتی بھی تھی. تو اس کے ساتھ پھر وہ ان کے آگے تصورات متعلق ہوتے تھے. یہ آپ ہر دور میں، اسی سے میں نے جیسے کہ پہلے وضاحت کر دی کہ اب وہ جب معاشرے میں وہ مذہب ایگزسٹ کرتا تھا، اس کی ضرورت ایگزسٹ کرتی تھی، اس کی پریکٹس ایگزسٹ کرتی تھی، اس کا شعور ایگزسٹ کرتا تھا، اس کا عقیدہ ایگزسٹ کرتا تھا، تو پھر عمل کرنے والے صحیح طریقے سے عمل کرتے، ایکسپلوئٹ کرنے والے اس کو ایکسپلوئٹ کرتے، اور پھر اس کی خرابی پیدا ہو جانے کے بعد اس میں اصلاح کرنے والے اصلاح کے لیے بھی اٹھتے تھے، آگے اس کا ذکر آئے گا. اور سب سے بڑی اصلاح اوریجنیٹ ہوتی تھی وحی الہی سے، اللہ کے رسولوں، نبیوں اور پیغمبروں سے. اسی طرح بعد ازاں جب گریک فلسفی آگے وجود میں آئی ہے، سوکریٹ، پلیٹو اور ارسٹوٹل کے زمانے سے پہلے، ان سے قدیم پہلے زمانے میں جس کی بات ہم کر رہے ہیں، تو اس میں آئی ہے. تو دو اور خدا تھے، کوئی کہتا ہے ان کو دو الگ شخصیتیں مانتا ہے، کوئی ایک ہی کے دو نام مانتا ہے، زیادہ تر لٹریچر میں ایک ہی کے دو الگ نام مانے گئے ہیں، مگر بعد ازاں ان کے فالوورز اور پیروکاروں کے نظریات پھر ان کا سکول بن گیا. تو ڈیونیسس ایک نام تھا اور دوسرا نام تھا بیکچوس. یہ دو خداؤں کے ٹائٹل تھے. وہ کیا تھے یہ الگ بحث ہے کہ انسان کے ٹائٹل تھے یا کسی بیل کے ٹائٹل تھے، مگر وہ انہوں نے جو تصور مشرکانہ عقائد کا تھا تو اس میں ڈیونیسس اور بیکچوس یہ دو تصور تھے خدا کے، اور ان کے ماننے والے جو پیروکار تھے بعد ازاں،
جب ان کا اسکول آف تھاٹ بنا تو انہوں نے پھر وہ جو تعلیمات وضع کی ان عنوانوں سے، ان کے ٹائٹل سے، تو ان کی تعلیمات میں بھی مذہب کا پورا تصور واضح طور پر موجود تھا. اور اس تصور میں، جیسا کہ میں نے کہا کہ آگے چل کے پھر جب یہ تصور بہت بگڑ گئے تو ہم ان کے اپنے فلسوفیکل ڈیولپمنٹ کے سفر میں بھی، اپنے علمی اور فکری ارتقاء کے سفر میں بھی، ان کے عقائد کے ارتقاء کے سفر میں بھی، مذہب اور مذہب کے رہنما اور انبیاء علیہ السلام، اس تاریخ سے ہٹ کر، اس دائرے سے ہٹ کر پیورلی فلسفیانہ دائرے میں، انسانی عقل اور رائے اور معاشرتی فہم کے ارتقاء کے دائرے میں، پھر وہ اصلاح کرنے والے بھی آتے تھے جن کو ہدایت زیادہ ملتی تھی وحی ربانی سے، انبیاء علیہ السلام سے، تو پھر انہی طبقات میں ریفارمر پیدا ہوتے تھے. وہ دیکھتے تھے کہ گدلا ہو گیا ہے مذہب کا تصور، فار سرٹن ریزن جن کو ہم پہلے بیان کر چکے ہیں، مسٹیکس، ایررز کی وجہ سے، مسٹیکس کی وجہ سے، فالٹی اپریسیشنز کی وجہ سے، ایکسپلوئٹیشنز کی وجہ سے، مس یوز آف اتھارٹی کی وجہ سے، مفادات کی وجہ سے، جب دیکھتے خراب ہو گیا تو ریفارمرز اٹھتے تھے. تو یہ جو فالوورز ہوئے جن کا میں نے ذکر کیا، ڈیونیسس کے اور بیکچس کے، ان کے جو فالوور ہوئے اور جب وہ اسکول آف تھاٹ بن گئے تو پھر ان کا ریفارمر اس کے بعد یہ جو آئے، تو اورفیس یہ ریفارمر آیا جس نے ان دو پہلے ایگزسٹ کرنے والے تصورات میں اصلاحات کی. اورفیس، اب اس نے جب اصلاحات کی تو اس نے اس عقیدے کو نمایاں کیا کہ جو روحیں ہیں موت کے بعد، یہ اپنے زندگی کے اعمال کے نتیجے میں ان کو جزا و سزا ہوگی. یہ ایک اصلاح کی، اور یہ اصلاح کیا تھی؟ دراصل پھر اوریجنیلٹی اور پیورٹی کی طرف، اپنے اصلیت کی طرف اور خالصیت کی طرف، جو مذہب کی تعلیمات تھی، اس نے کوشش کی لے کے ادھر لے جانے کی، جہاں جہاں چیزیں گدلی ہو گئی تھی. اور اس نے کہا کہ موت کے بعد الٹیمیٹلی ایٹرنل جزا ہوگی یا ایٹرنل سزا ہوگی، یا ٹیمپرری ٹورمنٹ ہوگی، عارضی سزا ہوگی، یا عارضی ثواب ہوگا. یہ اس نے تصور دیا. اور وہ کیا ہوگا؟ اکارڈنگ ٹو اٹس وے آف لائف ہیئر آن ارتھ، اس سول نے، اس نفس نے، اس انسان نے جس طرح کی زندگی زمین پہ بسر کی ہے، ان اعمال کے نتیجے میں مرنے کے بعد اسے عارضی یا دائمی جزا اور سزا سے گزرنا ہوگا. اب آپ دیکھ لیں یہ تصور باس بعد الموت کا بھی اور جزا اور سزا کا. اب یہ تصور کہاں سے آیا؟ یہ ریفارمر ہے جس کا میں نام بتا رہا ہوں، اورفیس. یہ میں نے ایک دن آپ کو چند نشستیں پہلے بتایا تھا کہ ایکسنٹ امریکن، نارتھ امریکن ڈیفرنٹ ہیں، برٹش ڈیفرنٹ ہیں، تو میرے ایکسنٹ میں میرا بھی مکسچر ہے. بچپن سے لے کے ہمیشہ پوری زندگی میں کئی الفاظ نارتھ امریکن ایکسنٹ کے چڑھے ہوئے ہیں، کئی الفاظ برٹش ایکسنٹ کے چڑھے ہوئے ہیں، کئی الفاظ ہمارے انڈین ایکسنٹ کے، جو پاکستانی انڈین ایکسنٹ ہے. تو میرے ایکسنٹ میں، میرا ایکسنٹ بھی مکسچر ہے تین خطوں کا. تو برٹش ایکسنٹ میں یہ جو اورفیس میں کہہ رہا ہوں آپ کو، یہ اس کو اوپائس کہتے ہیں، اوپیس، تو اس میں پھر اور کو کاٹ دیتے ہیں. تو اگر زبان لفظ کہیں سنیں تو یہ لفظ ایک ہی ہے، ایک ہی نام ہے، مگر ایکسنٹ ڈیفرنٹ ہونے کی وجہ سے اس کو پروناؤنس الگ طریقوں سے کرتے ہیں. تو یہ اس کا ایک ریفارمر آیا اور جس نے یہ اصلاح کی عقیدے میں. اور ساتھ اس نے کہا کہ پوری جو توجہ انسان کو زندگی میں، وہ اپنی پیورٹی پہ، تزکیہ پہ دینی چاہیے. اور تزکیہ کے ساتھ توجہ جو، اور اس کے لیے پھر سیریمنیز ہونے چاہیے، اجتماعات ہونے چاہیے، حلقات ہونے چاہیے، اجتماعی رسوم ہونے چاہیے، اجتماعی اعمال ہونی چاہیے، اور ان کے ذریعے پیوریفیکیشن ہوگی. ایک طریقہ بیان کیا. اور کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ممنوع ہیں، جن کو ہم حرام کہتے ہیں، ان سے پرہیز کرنا ہوگا. یعنی ایک عوامر اور نواحی کا ایک تصور دھندلا سا دیا. عوامر کی شکل اجتماعی رکھی اور نواحی کی شکل بھی انفرادی اور اجتماعی رکھی، وہ کنسیپٹ دیا. اور اصلاح کرتے ہوئے پھر اس نے یہ تصور بھی واضح کیا مزید. اس نے کہا کہ جو انسان ہے، اس کی تشکیل میں، اس کی شخصیت کی تشکیل میں، کچھ جیسے ہم آج تصوف کی اصطلاح میں کہتے ہیں ناسوتی اور ملکوتی صفات کا جامع ہے.
اسلامی تصوف کی اصطلاح میں ناسوتی اور ملکوتی اصلاح اور صفات کا جامع، اس نے کہا کہ انسان جو ہے وہ پارٹلی آف ارتھ ہے اور پارٹلی آف ہیون ہے، کچھ ناسوتی ہے کچھ ملکوتی ہے، کچھ زمینی ہے ارضی اور کچھ عرشی ہے، کچھ بالائی دنیا کے خواص کے ساتھ بنا ہوا ہے، تو دونوں کا کمبینیشن ہے۔ اور وہ کہتا ہے کہ اگر انسان پیور لائف، خالص لائف عوامر کے مطابق اور نوائی سے پرہیز کرتے ہوئے گزار لے، تو وہ جو اس کی شخصیت میں حصہ ہے ہیونلی، ملکوتی حصہ، نورانی حصہ، اس میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے۔ اب آپ دیکھیے یہ سارا جو ریفارمر ہے، یہ جتنی ریفارم کر رہا ہے، اصلاح کر رہا ہے اور جو کچھ کہہ رہا ہے، یہ ساری تعلیمات وہ ہیں جو قرآن اور حدیث میں، جو اولیاء کرام اور صوفیاء کرام نے، صحابہ کرام، تابعین، اتباع التابعین، سلف صالحین نے دیے، جو اسلامی تصوف میں ہیں، جس کی اصل پورے قرآن مجید کی نصوص میں ہے اور احادیث نبوی میں ہے۔ یہی تعلیمات چلے جائیں تو سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے ہاں انجیل میں ہے، یہی موسیٰ علیہ السلام کی تورات میں ہے، آف کورس یہی اوپر انبیاء علیہ السلام کی پوری تاریخ میں ہے۔ تو یہ جب یہ تعلیم دے رہا ہے اورفیس، یہ تعلیمات کہاں سے لے رہا ہے؟ میں نے آپ کو کہا کہ یہ فلسفے کی تاریخ ہے، انسانی علم و فکر کے ارتقاء کی تاریخ ہے، انسانی معاشرے کے اندر مذہبی اقدار کی اور مذہب کے وجود کی تاریخ ہے، پھر اس کے گدلے ہو جانے کی تاریخ ہے، پھر اصلاح کے لیے کسی کے اٹھنے کی، ریفارمز کرنے کی تاریخ ہے۔ تو جو ریفارمر آ کے ریفارم کرتا ہے، صاف ظاہر ہے کہیں سے تو اجلا ستھرا پانی لے رہا ہے نا، کہیں سے تو آکسیجن لے رہا ہے، کہیں سے تو ہدایت ربانی لے رہا ہے، کہ جس کی نگاہ میں ہدایت کی عینک لگا کے وہ دیکھتا ہے کہ یہاں یہاں کرپشن ہوئی ہے، یہاں یہاں عقائد سیاح خراب ہوئے ہیں، یہاں یہاں مشرکانہ گرد و غبار چڑھ گیا ہے، یہاں یہاں انسان بھٹک گیا ہے، اور پھر وہ پیوریٹی کی طرف اور اوریجنیلی کی طرف لے جا رہا ہے۔ وہ خود ثبوت ہے اس بات کا کہ ہر دور میں جہاں انسانی فکر درست سمت بڑا ہے، وہاں اس کو رہنمائی وحی ربانی سی اور مذہب الہی سے، انبیاء کے دیے ہوئے مذہب سے اور آسمانی کتب سے ملی۔ اور وہ کہتا ہے کہ جیسے انسان اپنا تزکیہ کرتا چلا جاتا ہے اور پیوریٹی اور صفائے قلب کرتا چلا جاتا ہے گویا، اور اپنی زندگی کو پاک صاف کرتا چلا جاتا ہے، تو اس کا ملکوتی حصہ اس کے اندر بڑھ جاتا ہے اور ناسوتی حصہ یعنی زمینی عرضی حصہ کم ہوتا چلا جاتا ہے۔ یہ کنسیپٹ اس نے دیا۔ تو اب یہ آگے چل کے پھر اس میں ایک اور نام بھی آتا ہے، دو نام اور آتے ہیں، ایک ڈیونیسس جس کا میں ذکر کر چکا ہوں پہلے، اور نیکچس کے ساتھ ڈیونیسس، پھر اس کے بعد حوالہ دیا جاتا ہے کہ اس کے باپ جو تھا وہ، اس کا نام تھا زائس۔ یہ زائس بھی برٹش ایکسنٹ میں ہے، نارتھ امریکن میں زوس کہتے ہیں، زوس۔ تو اس کے حوالے سے بھی اس کو بھی مانا گیا ہے کہ اس نے بھی ریفارمز کیا، اور خلط ملط جو عقیدہ ہو گیا تھا اس کو درست کرنے کی طرف ان لوگوں نے اپنی ایفرٹس کی۔ اور پھر پہلا مسئلہ جیسے میں نے بتایا ریفارمر اس پورے تاریخ میں آیا ہے اورفیس، اور دوسرا مسئلہ پھر اس کے اندر اور آیا ہے پیتھاگورس، یہ دوسرا مسئلہ اسی تاریخ میں آیا ہے۔ یہ سب سوکریٹس، پلیٹو اور ارسٹوٹل کے دور سے پہلے ہے یہ زمانہ ہے۔ پھر دوسرا مسئلہ آیا ہے پیتھاگورس، اور اس کا تذکرہ آپ بچے بچیاں بیٹے بیٹیاں جو ہمارے ہیں وہ میتھمیٹکس میں اور جیومیٹری میں پڑھتے ہوں گے، اس کے فارمولے ہیں میتھمیٹکس میں۔ میں تو میتھمیٹیشن نہیں ہوں، مگر جیومیٹری میں، میتھمیٹکس میں اس کے فارمولے، یہ چیزیں آپ پڑھتے ہیں۔ تو یہ انسپائر ہوا ہے جو سارا، یہ جو پیتھاگورس ہے یہ انسپائر ہوا ہے وہ، جو اس کا ذہن میں نے ذکر کیا، ڈائیونیسس سے، اس سے یہ انسپائر ہوا ہے پیتھاگورس، وہاں سے اس نے اپنا یہ بہت ساری چیزیں لی ہیں، اور لے کے اس نے پھر ڈیولپ کیا ہے پورا کانسیپٹ۔ اور اسی پیریڈ میں پھر تزکیہ کا تصور لائے ہیں، اور پھر آگے چل کے اسیٹک لائف، زہد پر مبنی زندگی کا تصور داخل ہوا ہے، یہ گریک کی فلسفی میں، یونان کے فلسفے میں، سوکریٹ سے پہلے۔ اور وہ تصور پھر اس زمانے ایگزسٹ کرتا تھا کہ زندگی بنیادی طور پہ، یہ جیسے حدیث پاک میں آتا ہے کہ دنیا سجن المؤمن، کہ دنیا مومن کا قید خانہ ہے تکلیفوں مصیبتوں کی، اور موت اس کا چھٹکارا ہے، نجات ہے۔
اب یہ تصور جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دیا, ایسے کہیں میں تھوڑا سا ذکر کر دیتا ہوں خالص, چونکہ اس ہسٹری پہ ہم کنسنٹریٹ کر رہے ہیں, یہ تصور اس وقت ان کے فلسفے میں تھا. اور وہ بیان کرتا ہے کہ جو لائف ہے یہ پریشانیوں کا دکھوں کا گھر ہے, قید خانہ ہے, اور اس سے نجات پانے کے لیے دو ہی حل ہیں, ایک پیوریفیکیشن اور ایک ریننسیشن, تزکیہ نفس اور ایک زہد عن الدنیا, دل کی دنیا سے بے رغبتی. اب یہ بولی کون سمجھا رہا ہے ان کو, یہ کہاں سے آ رہی ہے یہ بولی؟ یہ وہ دوسرا دھارا ہے جس کی بحث ہم نہیں کر رہے, وحی ربانی کا, ہدایت ربانی کا, انبیاء علیہ السلام اور رسول عظام کا, مذہب کا. اور وہ کہتے ہیں کہ صرف اس دنیا کے دکھوں سے نجات مل سکتی ہے, اس دنیا میں بھی اور موت کے بعد بھی, دو چیزوں سے, اگر آپ اپنے آپ کو پیوریفائی کر لیں, تزکیہ اور تصفیہ کریں, اور دوسرا ریننسیشن, اپنے قلب میں دنیا کی بے رغبتی پیدا کریں, حرص اور لالچ سے پاک کریں, زہد پیدا کریں. تو تزکیہ اور زہد کا مجموعہ, اس کو وہ کہتا ہے یہ فلاح کی راہ ہے, اولئک هم المفلحون, ایسے لوگ ہی فلاح پانے والے. اور پھر اس زبان میں جیسے آئی ایم گوئنگ ٹو ٹیل گاڈ آل مائی ٹربلز وین آئی گیٹ ہوم, وہ یہ تصور بیان کرتا ہے کہ جب میں مروں گا تو گویا اپنے گھر جاؤں گا. اس کا مطلب ہے کہ میرا وطن بھی ہے وہی, میری روح آئی بھی وہاں سے ہے. تو یہاں وہ کنسیپٹ دے رہا ہے کہ گویا انسان تو اس مادی دنیا کی حقیقت شے نہیں ہے, تو کہیں سے آیا ہے, وہ تیرا وطن ہے. جب مروں گا تو واپس اپنے گھر جاؤں گا, جب گھر جاؤں گا تو وہاں میرا خدا ہے, اور خدا کو میں اپنے دکھوں کی داستان سناؤں گا. آپ اس کی ڈیٹیلز میں نہ جائیے, اس تصور کو لیں. تو یہاں اقرار, اور یہ مذہب کی وہ تعلیم ہے. اور مذہب کیا کہتا ہے کہ اے بندے, یہ دنیا جس میں تو کھو گیا ہے یہ تیرا اصل وطن نہیں ہے, یہ پردیس ہے. تیرا دیس وہ دنیا ہے, عالم ملکوت, عالم ارواح, مالا اعلیٰ, جہاں تیری روح پیدا ہوئی, اور تو مر کے پھر پلٹ کے ادھر جائے گا اپنے رب کے حضور. یہ جو کنسپٹ ہے اپنے رب کے حضور جاؤں گا, وہ وطن ہے تیرا. تو یہ اس دور میں جب یہ چیزیں بیان ہو رہی ہیں, تو وہ مذہب جگہ جگہ رہنمائی کر رہا ہے انسان کی. اور جو فلسفے کی تاریخ میں جہاں یہ آوازیں اٹھی ہیں ان کو ریفارمرز کہتے ہیں. وہ ریفارم کر رہے ہیں, جہاں جہاں انسان بھٹکا ہے اس نے اصلاح کی ہے, اس نے وہیں اصلاح کی ہے. تو اسی طرح جب یہ ڈیولپ ہوتا چلا گیا, تو اس کے بعد پھر آگے سکول بنے ہیں, میلیسین سکول بنا ہے. پھر آگے, ابھی ہم صرف سقراط اور افلاطون اور ارسطو وغیرہ کے زمانے سے پہلے کی بات, چند صدیاں پہلے کی بات کر رہے ہیں, مگر اب ہم میسوپوٹیمیا یعنی بابل اور ایجپٹ کو, مصر کو چھوڑ کر اب ہم گریک کے قریب آ گئے ہیں. تو وہاں کی جگہ ہے تھیلز, ایتھنز پہ نہیں پہنچے تو تھیلز پہ آئے ہیں. تو وہاں سے ایک سکول پھر وجود میں آیا ہے جس کو میلیسین سکول کہتے ہیں, وہ فلسفے کا ایک ابتدائی سکول ہے. اور یہ اس لیے کہتے ہیں کہ اس تھیلز جو ہے وہ اس علاقے کا رہنے والا تھا. اس نے پہلی چیز جو کہی تھیلز نے, اور پھر اس کے فالوور جو ہیں جنہوں نے میلیسین سکول اور فلسفی ایک طرح کا بنایا. اچھا, فلسفی میں بانی سقراط نہیں ہے, سقراط آگے ذکر آئے گا. تو فلسفی کا بانی تھیلز ہے, یہ پہلا شخص ہے جس کو فلسفے کا بانی آپ تصور کر سکتے ہیں. اس نے فلسفے کی بنیاد رکھی ہے. اس سے قبل جتنی بحثیں کی وہ افکار تھے, آپ ان کو افکار کہیں گے, ان کو خیالات کہیں گے, سارا کچھ نام دیں گے, مگر باقاعدہ فلسفہ افکار و نظریات کو ایک شکل دے کے وجود میں آیا, تو اس کو وجود میں لانے والا پہلا شخص ہے تھیلز. تو اب اس نے جو بات کہی وہ عجب بات ہے. اس نے کہا کہ ہر چیز کی جو اصل ہے وہ پانی ہے. یہ قرآن مجید کی کہی ہوئی بات, وجعلنا من الماء كل شيء حي, ہر زندہ چیز کی اصل اوریجن پانی ہے. گویا حیاتیاتی جو کائنات ہے زمین کے اوپر, عرضی زندگی میں جو حیاتیات ہے, زندگی کی نشو و نما, اس کی ابتدا پانی سے ہوئی ہے. اب یہ بات تھیلز کہہ رہا ہے,
یہ بات قرآنی وحی کی ہے. اس کے پاس اس وقت سائنٹیفک ایکسپیریمنٹس تو نہیں تھے. یہ تو بہت آج کے دور میں جا کے جب اتنی ڈیولپ ہو گئی سائنس تو تجربات کے بعد سائنس ایک نتیجے پر پہنچی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ 2500 سال قبل تھیلز یہ بات کیسے کہہ رہا ہے؟ ابھی تو سائنس وجود میں نہیں آئی, ابھی تو فلسفہ تشکیل پا رہا ہے اور آگے پھر سائنس ساتھ ساتھ بن رہی ہے. اس نے اس اوائل زمانے میں, پرمیٹیو ایج ہے ہیومن ہسٹری کی, وہ کیسے کہہ رہا ہے؟ ہر چیز پانی سے, حیاتیاتی جو تاریخ ہے اس کا ابتدا پانی سے ہوئی ہے, جو بات وحی ربانی بتا رہی ہے. تو مطلب یہ ہے کہ وحی چونکہ ہر زمانے میں رہی ہے, انبیاء کی بعثت ہر زمانے میں رہی ہے, رسولوں کی آمد ہر زمانے میں رہی ہے, وحی ربانی ہدایت ربانی کا نزول ہر زمانے میں رہا ہے, پیرلل چلی ہیں. تو یہ بات وہی ہے جو, اور وحی کی بات میں کبھی تضاد نہیں ہے. تو وہ حقیقت وہاں سے لی ہے. اور پھر اس کے بعد یہ تصور آگے بھی چلا ہے. یہ جو میں نے تھیلز کا تذکرہ پہلے بھی مختصر سا کر دیا تھا کہ یہ وہی شخص ہے جو 585 قبل مسیح 585 BC اس میں اس نے پیشین گوئی کی تھی, اس سن میں جو سورج گرہن ہوا. تو اسٹرانومرز نے اس سن سورج گرہن سے اس کے زمانے کا تعین کیا ہے. پھر آگے اس کی آگے تفصیلات ہیں. تو وہاں بھی اس نے بھی خداؤں کو اور پھر بڑے خدا کو اور مذہب کو اور ان تعلیمات کا جگہ جگہ اقرار کیا ہے. اور پانی کو اوریجنل سبسٹنس, یہ ایک نئی بات اس نے کہی. اور بعد میں ہر آنے والے نے یہ بات کہی ہے, ایرسٹوٹل تک ہر ایک نے یہ بات کہی ہے. جس کا مطلب ہے اس بات کی صداقت پر ان کا اتنا اعتماد تھا. اس کے بعد ایک اور فلاسفر آیا ہے, جیسے میں نے کہا میلیسین اسکول میں, وہ انیکسیمینڈر ہے تھیلز کے بعد. انیکسیمینڈر وہ بھی یہی کہتا ہے. اور اب اس وہ جو فلسفی دوسرا آیا ہے وہ کہتا ہے کہ ساری چیزیں, کائنات کی ہر شے ایک سنگل پرائمل سبسٹینس سے نکلی, پرائمری سبسٹینس سے, ایک یعنی وحدت ہے, اور ایک مادہ ہے یا ایک حقیقت ہے, وحدانی حقیقت ہے, ایک سنگل پرائمری سبسٹینس ہے. ہر شے اس سنگولیرٹی سے نکلی ہے, وحدت سے نکلی ہے. اب اس پر ہم بہت بعد میں جا کے آئیں گے. یہ جو ٹائم اور سپیس پہ ریسرچ ہوئی ہے اور فزیسس جو بڑے بڑے ماہر طبعیات آئے ہیں, نیوٹن پھر اس کے بعد آئنسٹائن کے بعد پھر ایڈون ہبل وغیرہ, یہ سارے آئے ہیں. یہ 20th century میں جا کے سنگولیرٹی کی تھیوری سامنے آئی ہے, بگ بینگ کی تھیوری. اور سنگولیرٹی ایک وحدت سے کائنات کا بگ بینگ, ایک دھماکے سے وجود میں آنا, اس پر ہم آئیں گے. یہ تو آج 20th century میں تحقیقات نے انسان کو یہاں پہنچایا ہے, 20th century میں. لیکن یہ 2500 سال قبل, جب ابھی سائنس کا بھی وجود نہیں تھا, وہاں یہ کہنا بے شک دھندلے تصور میں کہ ہر چیز کی ابتدا ایک اکائی سے ہوئی ہے, ایک سبسٹینس سے, وحدت سے ہوئی ہے, یہ بہت بڑی بات ہے. اور یہ سائنس کی تو تحقیقات اور تجربات شروع نہیں ہوئے, اور فلسفہ ابھی وجود میں آ رہا ہے. پہلا شخص ہے تھیلز اور اس کے بعد انیکسیمینڈر یہ آئے ہیں جو بات کر رہے ہیں. یہ جس کا مطلب ہے اس کے پیچھے سائنسی تجربات تو ہے نہیں, اس کے پیچھے فلسفے کی تاریخ بھی نہیں ہے, وہ تو ابھی تشکیل پا رہا ہے, سائنس ابھی وجود میں آئے گی. تو یہ جو بات کر رہے ہیں کہ ایک وحدت سے ہر چیز کائنات کی ابتدا ہوئی, تو اس کا مطلب اس کا سورس نہ فلسفہ ہے نہ سائنس ہے, اس کا سورس کچھ اور ہے. اس کا وہی سورس ہے جس نے کہا کہ اس زمین پر زندگی کی نشو و نما پانی سے ہوئی, جعلنا من الماء کل شیء حی. جو سورس یہ بتا رہا ہے اسی سورس نے یہ بتایا کہ زمین و آسمان ایک اکائی تھے, کانتا رتقن ففتقناہما, یہ زمین اور آسمان ساری کائنات ایک اکائی کی طرح باہم جڑی ہوئی تھی, ہم نے پھوڑ کے کائنات کا آغاز کر دیا. میں اس کی تفصیل پہ اس وقت آؤں گا جب ہم باقاعدہ جدید سائنس میں 20th century ہجری کی تحقیقات پر پہنچیں گے. جب یہاں آئیں گے تو اس پہ ڈیٹیل, اس آیت کریمہ پر بات ہوگی. تو رتق اور فتق کا فلسفہ جو قرآن نے دیا ہے, کانتا رتقن ففتقناہما, رتق اور فتق, یہ بات جو قرآن کہہ رہا ہے, اور قرآن کی بات
اگر وہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے بھی کہہ دی ہو تو عجب نہیں ہوگا، وہ بھی نبی ہیں، سورس رہنمائی کا وہیں سے ہے، وہی ہے. اگر وہ بات موسیٰ علیہ السلام نے کہہ دی ہو، میں مثال دے رہا ہوں، تو عجب نہیں ہوگا. اگر وہ بات یوسف علیہ السلام نے کہہ دی ہو، عجب نہیں ہوگا. ابراہیم علیہ السلام نے کہہ دی ہو، آدم علیہ السلام نے کہہ دی ہو، نوح علیہ السلام نے کہہ دی ہو، تو عجب نہیں ہوگا، چونکہ سورس ایک ہے. عجب تو یہ ہے کہ جب فلسفہ ابھی تشکیل پا رہا ہے، فلسفے کی بھی پیچھے تاریخ نہیں، اور سائنس ابھی وجود میں آئے گی، اس کی بھی تاریخ نہیں، تو اس پریمیٹیو ایج میں ایک شخص جو فلسفے کا بانی بننے جا رہا ہے، وہ کیسے کہہ رہا ہے کہ سنگولیرٹی سے کائنات کی ابتدا ہوئی؟ وہ کس بنیاد پہ کہہ رہا ہے؟ اس کی تھیوری کہاں سے آئی؟ اس کو کون سے ایکسپیریمنٹ ملے؟ اس کے پیچھے کون سے تجربات اور مشاہدات تھے؟ جو چیز سائنس کو پچھلی صدی میں جا کے معلوم ہوئی ہے، تو 2500 سال قبل، تو اس کا مطلب ہے اس کے پیچھے وہی مذہب ہے، وہی ربانی ہے، وہی ہدایت ربانی ہے. میں نے جیسے کہا یہ بات کہہ دی، اور پھر آگے کیا کہا؟ تشخیص میں، آئیڈینٹیفائی کرنے میں مختلف تعبیرات ہوتی رہی، تعبیر مختلف ہوتی رہی، کہیں ٹھوکر کھاتے رہے کہیں، مگر کہیں نہ کہیں جو چیز ان کو ملی ہے، چونکہ خود پیغمبر نہیں تھے یہ لوگ، اور نہ پیغمبر کے براہ راست صحابی اور شاگرد تھے، ڈائریکٹ ریسیپینٹ نہیں تھے، انہوں نے کئی واسطوں سے بات ان تک پہنچی تھی، اور جو ارتقاء تھا وہ اپنے عقل کے ساتھ چل رہا تھا، تو وہاں پھر چیزوں کا مکسچر ہوتا ہے، مگر اس کے اندر اصل تصور کو نکالنا، ڈھونڈنا، اس میں کوئی دشواری پیش نہیں آتی. تو اور اس نے عجب بات کی، پیچھے نے تو کہا تھا نا کہ پانی سے بنی. انیگزیمینڈر اس یہ کہتا ہے، یہ دوسرا فلسفی ہے ملیسین سکول کا، وہ کہتا ہے دیٹ آل تھنگس کم فرام اے سنگل پرائمری سبسٹینس بٹ دیٹ از ناٹ واٹر. وہ کہتا ہے میں پانی کی بات نہیں کر رہا ہوں، پانی کی بات اپنی جگہ ہے، جہاں ارضی حیاتیاتی سفر شروع ہوا ہے، زمین پر زندگی کی نشو و نما پانی سے ہوئی ہے، میں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں. کہہ رہا ہوں دیٹ آل تھنگس، میں ساری کائنات کی بات کر رہا ہوں. اور تھیلز نے یہ کہا، وہ کیا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ دیر از any other سبسٹینس دیٹ وی نو، کوئی اور وجود ہے، پانی نہیں، پانی سے عرضی زندگی یہ اگلا مرحلہ ہے جس سے شروع ہوئی، کوئی اور وجود ہے، اینڈ اٹ از انفینٹ، وہ غیر محدود اور لا متناہی ہے، اٹ از اٹرنل، وہ ابدی اور دائمی ہے، اینڈ ایج لیس، وہ زمانوں سے ماورا ہے، اس کی کوئی عمر اور زمانہ نہیں ہے، اینڈ اٹ انکمپاسز آل دا ورلڈ، اور وہ ساری کائناتوں پر حاوی ہے، سب دنیاؤں پر حاوی ہے. اب یہ بڑی واضح برملا لفظوں میں اللہ کے وجود کی بات کر رہا ہے، وجود باری تعالیٰ کی. وہ کہتا ہے پانی سے زندگی کی نشو و نما الگ موضوع تھا، میں اس کی بات نہیں کر رہا، کوئی اور سبسٹنس ہے، انفینٹ بھی ہے، لا محدود اور لا متناہی بھی ہے، وہ زمان و مکان سے ماورا بھی ہے، وہ ابدی اور دائمی بھی ہے، اور ازلی بھی ہے، اور ساری کائناتوں اور دنیاؤں پر محیط بھی ہے، اس سے کائنات کی ابتدا ہوئی ہے. یَئِنَّمَا أَمْرُهُ إِذَا أَرَادَ شَيْئًا أَن يَقُولَ لَهُ كُن فَيَكُون کی بات کر رہا ہے. اب اس کو کن فیکون کہاں سے معرفت ملی؟ انیگزیمینڈر کو یہ معرفت کہاں سے ملی، اور تھیلز کو کہاں سے ملی؟ تھیلز نے پانی کی بات کی تھی، عرضی زندگی کی نشو نما کی، اس نے کائنات کی بات کی انیگزیمینڈر نے. اس کو انما امرو اذا اراد شیئن یقول له کن فیکون، یہ بات کہاں سے؟ کانتا رت کن ففتک نہ ہوما، ہم نے پھوڑ کے اس اکائی کو کائنات میں بدل دیا، ایکسپینڈ کر دیا. یہ تو وہی کی بات تھی، اور سائنس کو اس کی معرفت 20ویں صدی عیسوی میں اب جا کے ہوئی. یہ 2500 سال پہلے کیسے کہہ رہا ہے؟ یہ وجود مذہب ہے کہ ہر شخص اس مذہب سے رہنمائی لیتا رہا ہے. اس دور میں پھر ان لوگوں کے بعد پیتھاگورس آیا ہے، جس کا میں ذکر پہلے مختصر کیا. تو پیتھاگورس 532 قبل مسیح تک رہا ہے، اس کا زمانہ، یہ بھی 6ویں صدی قبل مسیح کا ہے. تو سیموس کے جزیرے پر یہ آیا ہے، وہاں کا رہنے والا تھا، اور یہ عام طور پہ اس کی جو شہرت ہے وہ میتھمیٹیشنز کا جو ایک سکول ہے اس کا یہ بانی ہے، فاؤنڈر ہے،
حساب دانوں کا، حساب کا، الجبرا، میتھمیٹکس اور جیومیٹری کا، اس کا ارتھمیٹک اور جیومیٹری، اس کا بانی تصور ہوتا ہے ایک اسکول آف تھاٹ کا. مگر اس کا ایک دوسرا گوشہ آج بیان کر رہا ہوں. کون فورڈ لکھتا ہے، ایک آتھر ہے، کتاب فرام ریلیجن ٹو فلاسفی، ایک کتاب لکھی ہے کون فورڈ نے. وہ پیتھاگورس کی بات کرتا ہے اور پیتھاگورینزم کی بات کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ اس کے نزدیک جو موومنٹ ہے، یہ پیتھاگورس کی جو پوری فلاسفی ہے، یہ ایک موومنٹ ہے اورفزم کے فلسفے میں جو گدلا پن آ گیا تھا عقائد میں، نظریات میں، اس کی اصلاح کی موومنٹ ہے. اور اورفزم خود ایک موومنٹ ہے. ڈیونیسس کے فلسفے اور نظریات میں جو گدلا پن آ گیا تھا، اس کو کریکٹ کرنے کی، اس کی ریفارمز کی موومنٹ ہے. یہ پھر یکے بعد دیگرے ریفارمرز آتے رہے ہیں، تو پیتھاگورس بھی ایک ریفارمر ہے بذات خود. اور اب وہ تصور یہ دیتا ہے، پیتھاگورس کی اب بات کر رہا ہوں، اب ایز اے میتھمیٹیشینز نہیں، مذہب کے ماننے والے کے طور پر. اب دیکھو وہ، یعنی آج کی دنیا میں میتھمیٹکس کا، جیومیٹری کا، ان چیزوں کا وہ بانی تصور ہوتا ہے. اب وہ، اب اس کے مذہب کا اقرار کرنے والا، وجود باری تعالیٰ کا اقرار کرنے والا، اب اس کیپیسٹی میں پیتھاگورس کا ایک تعارف ہو رہا ہے. اور وہ بیان کرتا ہے، اس کو بیان کیا برنٹ نے، اس کی کتاب ہے ارلی گریک فلاسفی. جو پہلا حوالہ دیا کون فورڈ کا تھا، کون فورڈ نے بیان کیا فرام ریلیجن ٹو فلاسفی میں کہ یہ ساری ریفارمز کی، ریفارمیشنز کی موومنٹ ہیں. جہاں جہاں گدلا ہوا ہے، اس کو پھر پیوریفائی کر کے اصل تعلیمات کی طرف لے جاتے رہے ہیں. اور اصل تعلیمات کی طرف یہ کیسے لے گیا ہے، اس کو ارلی گریک فلاسفی میں برنٹ نے لکھا ہے. یہ کہتا ہے پیتھاگورس، وی آر اسٹرینجرز ان دس ورلڈ، ہم اس دنیا میں پردیسی ہیں. اینڈ دا باڈی از دا ٹامب آف دا سول، اور یہ جو جسم ہے یہ روح کا مزار ہے، روح اس کے اندر دفن ہے. اینڈ یٹ وی مسٹ ناٹ سیک ٹو اسکیپ بائی سیلف مرڈر. یہ وہی بات ہے جو سوکریٹ نے آگے چل کے کہی کہ موت کو ویلکم کرو، کیونکہ موت کے راستے سے تم اپنے خدا کو، جس سے محبت کرتے ہو اور جو تم سے محبت کو، اس سے ملنے جا رہے ہو. مگر موت خود نہ چاہو، یعنی اپنی جسم پر موت وارد نہ کرو، خودکشی نہ کرو، یہ حرام ہے. اٹ ہیز ہیل ٹو بی ان لافل، سوکریٹس نے کہا ہے. وہی بات یہ کہہ رہا ہے پیتھاگورس. وہ کہتا ہے کہ بے شک روح کو آزادی دینی ہے اس جسم کی قبر سے، مگر خود کشی نہیں کر سکتے، سیلف مرڈر نہیں کر سکتے. کیوں؟ اب آپ دیکھیں آگے چل کے جو میں نے ریفرنس دیا تھا، سوکریٹس نے کیا کہا تھا کہ بندے کا رشتہ خدا سے اسی طرح کا ہے جو رشتہ مویشیوں کا اپنے مالک کے ساتھ ہے. مویشی مالک کی مرضی کے خلاف راستہ چھوڑ کے دائیں بائیں دوڑ جائیں تو مالک ناراض ہوتا ہے، خوش نہیں ہوتا. وہ چاہتا ہے میرے راستے پر چلیں جہاں میں چاہتا ہوں. اس طرح ہمارا مالک ناراض ہوگا اگر ہم اس کے دیے ہوئے راستے سے ہٹ کر دائیں بائیں چلے جائیں. وہ چاہتا ہے میرے دیے ہوئے راستے پر چلیں. اب یہ بات پیتھاگورس کہہ رہا ہے، دی میتھمیٹیشین. وہ کہتا ہے اس لیے خودکشی نہیں کر سکتے، فار وی آر دا شیٹلز آف گاڈ ہو از اور ہرڈز مین، اینڈ وداؤٹ ہز کمانڈ وی ہیو نو رائٹ ٹو میک آور اسکیپ. اللہ کے حکم کے بغیر ہم اپنی روح کو بھی جسم کی قبر سے یا قید خانے سے آزاد نہیں کر سکتے. بڑی نجات ہے، بڑی فلاح ہے، مگر فلاح کا کام بھی اللہ کے امر کے بغیر، حکم کے بغیر نہیں کر سکتے. یہ پیتھاگورس کی بات آپ کو بتائیے. اب یہی اس نے ایک بڑی دلچسپ بات، یہ تھوڑا سا حصہ اختتام کا حصہ ہے آخری، مگر تھوڑا سا بوجھل ہوگا، میں پڑھاتا ہوں اور مگر ہے بہت مزیدار، سمجھنے والا. اب جب اس نے گریک میں جو میتھمیٹکس اور ارتھمیٹک کے ساتھ جیومیٹری کو الگ کر دیا گیا، انڈیپینڈنٹ کر دیا گیا، تو یہ گریکس نے کیا اور اس کی بنیاد بھی پیتھاگورس نے رکھی. اور وہ یہ ہے کہ انفلوئنس جو ہے جیومیٹری کا فلاسفی پر بھی تھا اور سائنٹیفک میتھڈ پر بھی تھا.
جب اس نے جو بنیاد رکھی اور اس نے کہا کہ اس کے اندر دو چیزیں ہوتی ہیں جیومیٹری میں، ایک ایگزیمز ہوتے ہیں اور ایک تھیورمز ہوتے ہیں، ایگزیمز اور تھیورمز۔ یہاں سے استدلال لے رہا ہے، آپ اندازہ کر لیں، خالق حقیقی کی طرف جا رہا ہے، اس کی جیومیٹری جا رہی ہے، اس کا ارتھمیٹک جا رہا ہے، اور ایکزیمز اور تھیورمز کے ذریعے وہ ان بالائی حقیقتیں جو اس ہمیشہ قائم رہنے والی وحدت کی طرف لے جاتی ہیں، اس کی طرف لے جا رہا ہے۔ اور وہ کہتا ہے کہ ایکزیمز کیا ہوتے ہیں، ایکزیمز ہوتے ہیں وچ آر اور آر ڈیم ٹو بی سیلف ایویڈنٹ، جو سیلف ایویڈنٹ ہوتے ہیں، از خود ثابت اور واضح ہوتے ہیں، ان کو تو ایکزیمز کا نام دیا جاتا ہے، اور ان کی بنیاد پر جو بالکل آشکار ہوتے ہیں، ان کی بنیاد پر دے پروسیڈ بائی ڈیڈکٹیو ریزننگ ٹو ارائیو ایٹ تھیورمز۔ تو تھیورمز جو ہیں وہ بالکل سیلف ایویڈنٹ اور آشکار نہیں ہوتے، تھیورمز وہ جو چیزیں آشکار ہیں جن کو ایکزیمز کہا، ان کو دیکھ کر، یعنی وہ آثار ہیں، وہ آثار ہیں۔ سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم، ہم اپنی نشانیاں دکھائیں گے، ایکزیمز واضح نشانیاں ہیں، آثار ہیں، جیومیٹری کی زبان میں واضح نشانیاں ہیں۔ سنریہم، ہم انہیں عنقریب اپنی نشانیاں دکھا دیں گے، ان کے جسموں اور منوں کے اندر بھی، ان کے من اور تن کے اندر بھی، اور باہر پوری کائنات میں بھی۔ تو یہ کیا ہوگا، یہ ایکزیم ہوں گی، نشانیاں ایکزیم ہیں، دکھا دیں گے، چونکہ وہ آشکار نظر آئیں گی، پہاڑوں کی اونچائی ہے، یہ ایکزیم ہے۔ اب ارتھمیٹک سے نکل جائیں، کائناتی زبان میں آ جائیں، یہ بلند و بالا پہاڑوں کی چوٹیاں ایکزیم ہیں، آشکار ہیں، یہ بہتے ہوئے سمندر اور ان کی لہریں اور ان کی موجیں اور ان کے تلاطم آشکار ہیں، یہ ارتھمیٹک ایکزیمز کی طرح ہیں، یا جیومیٹرک ایکزیمز کی طرح ہیں، یہ وسیع و عریض زمین بچھی ہوئی، یہ ایکزیم ہیں، یہ آشکار نظر آ رہے ہیں۔ انسان کی تخلیق ایکزیم ہے، انسان کا مرنا ایکزیم ہے، اس کا ارتقاء ایکزیم ہے، ہر حیاتیاتی نمونے کا ارتقاء، یہ ایکزیم ہے، یہ خود سیلف ایویڈنٹ ہے، نظر آ رہا ہے۔ اب یہ جو آثار ہیں جو نظر آتے ہیں، وہ پیتھاگورس کہتا ہے کہ یہ ان کی بنیاد پر ڈیڈکٹیو ریزننگ ہم اپلائی کریں گے، شعور کو اپلائی کریں گے، عقل کو اپلائی کریں گے، دلیل کو اپلائی کریں گے، قیاس کو اپلائی کریں گے، استنباط کو اپلائی کریں گے، استخراج کو اپلائی کریں گے، ڈیڈکٹیو ریزننگ، استخراجی دلیل کو، عقل کو، قیاس کو استخراج کریں گے، ڈیڈیوس کریں گے، اور اس ڈیڈکشن کے ذریعے جو ریزننگ اپلائی کریں گے، اس کے نتیجے میں، ان دلائل کے نتیجے میں ہم تھیورمز پہ جا پہنچیں گے۔ تھیورمز وہ کانسیپٹ ہیں جہاں آپ کو لے جاتے ہیں۔ تو گویا آثار کا مشاہدہ ہوا، اور ان کے واضح وجودوں سے ہم نے استنباطی اور استخراجی دلائل کے ذریعے وہ چیزیں جو مخفی تھی، تھیورمز، ان اصولوں اور تصورات تک رسائی پا لی، ان تک جا پہنچے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ پھر یہ چیزیں ساری ایگزسٹ کرتی ہیں، مگر اس نے بڑی دلچسپ بات یہ کی، اس نے کہا آگے چل کر، اور یہ نیوٹنز کی جو پرنسپیا ہے اس میں بھی اس چیز کا اشارہ ملتا ہے، اور یوکلڈ بھی اس چیز کو بیان کرتا ہے، وہ بھی نیوٹن کی اسی تصور سے انفلوئنس ہے، یوکلڈ بھی، وہ بھی اس سے متاثر ہے، نیوٹن بھی متاثر ہے، اور پلیٹو بھی متاثر تھا، اور کانٹ بھی متاثر ہے، دور جدید کا فلسفی، پلیٹو کو بھی اسی تصور نے متاثر کیا، کانٹ تک، جدید مغربی فلسفے تک اس کا اثر رہا، اور سائنس کی طرف نیوٹن بھی اسی سے متاثر ہوا، اور یوکلڈ بھی متاثر ہوا۔ اور وہ کہتے ہیں کہ جو تھیالوجی ہے، عقیدہ، یہ ایگزیکٹلی اسکولسٹک فارم ہے، اور اس کی اور ان تمام تصورات کی، تجربات کی، اور میتھمیٹکس کی، اور جیومیٹری کی، یہ ساری چیزوں کی، وہ کہتا ہے سورس ایک ہے۔ پرسنل ریلیجن جو ہے وہ ایکسٹیزی سے ڈیرائیو ہوتا ہے، ایکسٹیزی نظر آتی ہے، وجد کی کیفیت جو تاری ہوتی ہے، وہ آثار، وہ کیفیات نظر آتے ہیں، اور وہ گویا ایکزیم ہیں، ان نظر آنے والی چیزوں سے آپ ایک حقیقت کی طرف جا کے پروسیڈ کرتے ہیں، اور وہ تھیورم کی طرف جاتے ہیں، اور جب اس حقیقت پہ پہنچتے ہیں تو وہ مذہب ہے۔ تو کہتا ہے پرسنل جو ریلیجن ہے،
انفرادی زندگی میں پریکٹس ہونے والا اور کیفیت کے طور پہ وارد ہونے والا وہ جو کیفیات ہیں ایکسٹیزی کی شکل میں، ذوق اور وجد کی شکل میں، وہ ریلیجن کی طرف جاتا ہے اور کہتا ہے کہ جب ہم تھیالوجی کی طرف جاتے ہیں، یہ پرسنل ریلیجن تھا ایک شخص کے اندر جو اس کا عقیدہ ہے، اور جب تھیالوجی کی طرف جاتے ہیں پورا مذہب اور اس کا پورا جو نظام و عقیدہ اس کی طرف جاتے ہیں، تو وہ بیان کرتے ہیں کہ وہ میتھمیٹکس سے ڈیرائیو ہوتا ہے، پرسنل شخصی عقیدہ ایکسٹیزی سے، وجد سے ڈیرائیو ہوتا ہے یا وجدانی کیفیات سے ڈیرائیو ہوتا ہے، اور جو پوری تھیالوجی ہے وہ حساب سے میتھمیٹکس سے ڈیرائیو ہوتی ہے، اور دونوں چیزیں پیتھاگورس کی تعلیمات میں ملتی ہیں، تینوں چیزیں مذہب بھی ملا کر۔ اور پھر وہ آگے چل کے کہتا ہے کمپیئر کرتے ہوئے کہ ایکزیم وہ ہے جو آثار کی طرح نمایاں سیلف ایویڈنٹ ہے، تھیورم وہ ہے جس پر دلالت کرتے ہوئے ہم لے کر آگے جا کے ثابت کرتے ہیں۔ تو وہ کہتا ہے کہ جو چیز آثار میں نظر آتی ہے، وہ نظر آنے والی چیز انٹیلیجبل ورلڈ کی، وہ نیچے درجے کی ہے، اور جو نظر نہیں آ رہی جس پر آثار اور نشانیاں دلالت کریں گی اور سیلف ایویڈنس سے دلیل پکڑ کے ہم ہیڈن پر جا کے پہنچیں گے، تو جو ہیڈن حقائق ہیں وہ سپر ہیں اپنی حقیقت ہونے میں، وہ سپر ہیں۔ جو چیزیں حقائق نظر آ رہے ہیں اس کو نچلا درجہ دیتا ہے، لوور گریڈ کے حقائق ہیں، اور ان سے دلیل اخذ کر کے جو حقائق نظر نہیں آ رہے جب ان تک پہنچیں گے، وہ حقائق ہیں جن کا درجہ اور مرتبہ بلند ہے۔ اس بات پہ وہ کہتا ہے کہ جیومیٹری ہمیشہ جب آپ کرتے ہیں تو آپ کمپاس کو یوز کرتے ہیں، اور وہ کہتا ہے کہ دیر ول بی سم ان پرفیکشنز اینڈ ان ریگولیرٹیز، جب آپ کمپاس یوز کرتے ہیں تو آزادی سے کریں گے تو اس میں کوئی امپرفیکشن آ جائے گی، کچھ ارریگولیرٹی آ جائے گی، آپ احتیاط کے ساتھ اس کو کریں گے، اٹ از نیچرل ٹو گو فردر، مگر آپ جاتے رہتے ہیں، غلطی بھی ہوتی ہے، ارریگولیرٹی بھی ہوتی ہے، مسٹیکس بھی ہوتے ہیں، مگر آپ چلتے رہتے ہیں، احتیاط کرتے ہیں اور چلتے رہتے ہیں اور بڑھتے چلے جاتے ہیں، لیکن الٹیمیٹلی آپ ایک نتیجے پر پہنچے ہیں کہ جو کچھ سینس سے پرسیو ہو رہا ہے، سینس سے، جس کو ایکزیم کا نام دیا، جو پرسیو ہو رہا ہے وہ اپنی حقیقت ہونے میں اس کا درجہ کم تھا، اور جو سینس سے نہیں پرسیو ہو رہا بلکہ تھاٹس جس تک پہنچ رہی ہیں، دلائل نے جس فکر تک پہنچایا ہے، دلیل نے جس حقیقت کی شناسائی اور معرفت دی ہے، اس کا درجہ بلند ہے۔ تو وہ یہاں جا کے کنکلوڈ کرتا ہے پیتھاگورس، وہ کہتا ہے ٹو آرگیو دا تھاٹ از نوبلر دین سینس، جو معقول ہے، عقل جس تک جا کے پہنچی ہے ظاہری آثار سے، نمونوں سے، دکھائی دینے والے سیلف ایویڈنٹ ریالٹیز سے اخذ کر کے انٹلیکٹ جہاں تک جا پہنچا ہے، وہ زیادہ نوبل اور بلند اور مقدس ہے بنسبت اس چیز کے جسے ہمارے حواس خمسہ نے محسوس کر کے پرسیو کر لیا ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ اس لیے تھاٹ جہاں پہنچتی ہے حواس کی مدد سے، وہی حقیقتیں اعلیٰ ہیں، اصل حقیقتیں ہیں۔ اور یہ ساری چیزیں پھر آگے کہتے ہیں کہ اس وجہ سے جو مسٹیکل ڈاکٹرنز ہیں، جو صوفیانہ حقائق ہیں، جو مذہبی حقائق ہیں، جو وجدانی حقائق ہیں، وہ ٹائم کے اندر تو نہیں آتے، وہ اشارہ دیتے ہیں ایٹرنیٹی کی طرف، دوام کی طرف، ابدیت کی طرف، دائمیت کی طرف، اور وہ ساری چیزیں وہ کہتے ہیں کہ پیور میتھمیٹکس سے معلوم ہوتی ہیں۔ اور بھی وہ کہتا ہے کہ میتھمیٹیکل جو آبجیکٹس ہیں، جیسے نمبرز ہیں، وہ نمبر بھی بذات خود دائمی ہیں، وہ ٹائم فریم میں بند نہیں ہے، وہ دائمی ہیں، اور ان کو کوئی چیز ان کی اصلیت کو اور ابتدا کو اور اوریجن کو کوئی شخص کنسیو نہیں کر سکتا سوائے خدا کے، اللہ کی کا علم اور فکر ہے کہ وہ انہیں کنسیو کر سکتا ہے۔ تو اس لیے پلیٹو کی جو ڈاکٹرن ہے، وہ اس وجہ سے پلیٹو نے کہا اس پوری بحث کے ساتھ کہ خدا کا تصور اس کی معرفت دیتے ہوئے کہ ایسے لگتا ہے کہ خدا جیومیٹر ہے، یعنی اس نے ساری کائنات کو جیومیٹری کی طرح بنایا ہے، اس ساری کائنات کو اس نمونے کی طرح بنایا ہے۔ لہٰذا یہ وہ بیان کرتے ہیں کہ میتھمیٹکس ہو اور تھیالوجی ہو، پیتھاگورس کے زمانے سے لے کر ہمیشہ یونان کے بعد کے ادوار تک یہ اکٹھے چلے ہیں، میتھمیٹکس اور تھیالوجی، اور اسی سے فلسفی اور اسی سے سائنس، چاروں چیزیں اکٹھے چلی ہیں۔ اور یہ یعنی مڈل ایجز میں بھی اکٹھا چلا ہے، کانٹ تک بھی اکٹھا چلا ہے، اور سینٹ اگسٹن اس کے وقت میں بھی اس نے بھی ان چیزوں کو اکٹھا رکھا ہے، یعنی تھیالوجی کو، میتھمیٹکس کو،
اور فلاسفی کو سینٹ آگسٹین نے بھی میتھمیٹکس کے ساتھ تھیالوجی عقیدے کو اور مذہب کو اکٹھا رکھا ہے. تھومس اکوائنس یہ نارتھ امریکن میں ہے جو ایکسنٹ, تو تھومس اکوائنس اس نے بھی اس کو اکٹھا رکھا ہے, اور اس طرح کو ڈسکارٹس نے بھی اکٹھا رکھا ہے, اس کو اسپینوزا نے بھی اکٹھا رکھا ہے, اس کو لیبنیز نے بھی اکٹھا رکھا ہے. ان تمام ادوار میں جتنے فلسفی, جتنے سائنسدان, جتنے میتھمیٹیشن آئے ہیں, انہوں نے کہیں بھی مذہب کو, میتھمیٹکس کو اور فلسفے کو جدا نہیں کیا. ان کے دائرے آپس میں ملتے ہیں, اور فلسفے کے ساتھ پھر سائنس آگے جڑی ہوئی ہے. تو گویا مذہب, میتھمیٹکس, مذہب تھیالوجی, فلاسفی اور سائنس, اس زمانے سے لے کے آج کے آخری دور تک یہ سب چیزیں اکٹھی چلی ہیں. ایک دوسرے کا انکار نہیں کر سکتا, اس وجہ سے کبھی فلسفے نے مذہب کا انکار نہیں کیا. میتھمیٹکس مذہب کی حقیقتوں کی طرف لے کے گیا ہے, فلسفہ الٹیمیٹلی مذہب کی حقیقتوں کی طرف لے کر گیا ہے, سائنس الٹیمیٹلی مذہب کی حقیقتوں کی طرف لے کر گئی ہے. یہ اکٹھے سائڈ بائی سائڈ چلے ہیں, یہ ایک دوسرے کے پڑوسی بھی ہیں, ایک دوسرے کے دوست بھی ہیں, اور یہ سب مذہب کے سپورٹر اور فالوور اور بلیور بھی ہیں. لہذا وہ بیان یہ کرتے ہیں تمام فلاسفر کہ یہ سارا کنسیپٹ ہے ایٹرنل ورلڈ کا, دائمی کا, جو کائنات کا, یہ انٹلیکٹ کو, عقل کو ریویل ہوتا ہے, نظر نہیں آتا. اور ہمارا اعتماد اور بھروسہ چونکہ سینسول ورلڈ پہ ہوتا ہے, حواس خمسہ پہ ہوتا ہے, مادی مشاہدات پر ہوتا ہے, اور اس میں یہ حقیقت نہیں آتی. وہ اسٹیبلش فلسفی یہ کرنا چاہتے ہیں سارے دور قدیم سے لے کے دور جدید تک کہ ان آثار پہ غور کرو, اور اس کو کوریلیٹ کرتے ہیں جیومیٹری کی طرح, جیسے ایکزیم سے ہم پہ کنسنٹریٹ کرتے ہیں اور ایکزیم سے چل کے تھیورمز تک پہنچتے ہیں. اس طرح کسی خالق کے, تخلیق کے آثار پر غور کرو, اس کی تخلیقی نشانیوں پر غور کرو, اس کے تخلیقی نمونوں پر غور کرو, اور اس پر فیصلہ نہ کرو. یہ سینسول چیزیں ہیں, یہ چھوٹے درجے کی حقیقتیں ہیں, یہ اونچے درجے کی نہیں ہیں. ان سے تم نے راہ لینی ہے, ان سے دلالت اخذ کرنی ہے, ان سے ہدایت اخذ کرنی ہے, اور ان سے دلیلیں لے کے آگے بڑھتے چلو, بڑھتے چلو. اور انٹلیکٹ جو تمہیں لے کے جاتی ہے استنباط کر کے, استخراج کر کے, ڈیریویٹو طریقوں سے, ڈیڈکٹیو ریزننگ کے ساتھ, وہ جب لے کے جائے گی تو وہ سینسز کے حقائق نہیں ہوں گے, انٹلیکچوئل حقائق ہوں گے, اور انٹلیکچوئل حقائق آپ کو اسپریچول حقائق پر جا کے اثر انداز ہوں گے, اور اس پر جا کے اسٹیبلش کریں گے. وہ خدا کے وجود کی طرف لے کے جائیں گے, وہ مذہبی حقائق کے ادراک اور معرفت کی طرف لے کے جائیں گے. تو یہ وہ پوائنٹ ہے جہاں جا کر میتھمیٹکس بھی مذہب کی بیان کردہ حقیقت وجود خدا پر جا کے مل جاتا ہے, فلسفہ بھی وہیں جا کے مل جاتا ہے, ادھر سے سائنس بھی وہیں جا کے مل جاتا ہے. گویا وہ ایک نقطہ ہے بالائی جس سے پردہ مذہب نے اٹھایا ہے, وجود باری تعالیٰ کا, اقرار مذہب کا, وہ بالائی نقطہ ہے. میتھمیٹکس بھی اپنے ایکزیم سے تھیورمز کی طرف جاتا ہوا, اور سینسول ورلڈ سے, انٹلیکچوئل ورلڈ سے اسپریچول ورلڈ کی طرف جاتا ہوا سفر طے کر کے اسی حقیقت کو جا کے ملا ہے جس کا نام رب کائنات ہے. فلسفہ بھی سارے مرحلے طے کرتا ہوا اسی حقیقت پہ جا کے پہنچا ہے, سائنس بھی مرحلے طے کرتے ہوئے اسی حقیقت پہ جا کے پہنچی ہے. ان میں نہ آپس میں کوئی ٹکراؤ تھا, اور نہ سائنس, فلسفے اور میتھمیٹکس ان کا آپس کا ٹکراؤ بھی نہیں تھا, اور ان تینوں کا مشترکہ کوئی ٹکراؤ مذہب کے ساتھ بھی نہیں تھا. روز اول بھی یہ مذہب کے تابع تھے, آج بھی مذہب کے تابع ہیں. ان میں ہر کوئی مذہب کا فالوور تھا اور وجود خدا کو مانتا تھا, اور ہر کوئی میتھمیٹیشن, میتھمیٹکس اور جیومیٹری کے ذریعے خدا کے وجود کو ثابت کر رہا ہے, فلاسفر فلاسفی کے ذریعے وجود باری تعالیٰ کو ثابت کر رہا ہے, سائنٹسٹ سائنس کے ذریعے وجود باری تعالیٰ کو ثابت کر رہا ہے. اس وجہ سے میں نے کہا کہ وجود باری تعالیٰ کا انکار اور مذہب کی ضرورت کا انکار نہ کسی علم اور فن میں رہا ہے, نہ کسی زمانے میں رہا ہے, نہ کسی دور میں, اور نہ کسی برانچ آف نالج اور برانچ آف سائنس میں رہا ہے. ہر چیز ایک اکائی پر جا کر وحدت پر متفق ہوتے ہیں, اور وہ وحدت ہے وجود باری تعالیٰ کی, جس کے اقرار کرنے کا نام مذہب ہے. تو مذہب پر سب کا اجتماع ہے, اجماع ہے, کنسنسس ہے, ایگریمنٹ ہے. آج کی گفتگو یہاں ختم کرتے ہیں, اور اس کے بعد پھر آگے کا جو دور ہم انشاءاللہ شروع کریں گے, جیسے میں نے کہا ہیلینسٹک پیریڈ, اور اس کے بعد پھر دور مغرب کا جو جدید دور کا فلسفہ ہے, وہ وجود باری تعالیٰ کے بارے میں کیا کہتا ہے, پھر اس موضوع پر آگے آئیں گے انشاءاللہ.
وما علینا الا البلاغ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔